बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कुरैश मक्का ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पैगाम हक़ का रास्ता रोकने के लिए कौन कौन से हथकंडे इस्तेमाल किए। इब्तिदाए इस्लाम में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वाले अव्वलीन मुसलमानों पर कुरैश ने इस कदर जुल्म सितम किए कि ना सिर्फ वो इस्लाम से पीछे हट जाएं, बल्कि उनका हशर देखकर कोई शख्स अगर इस्लाम कबूल करना भी चाहे तो वो ये सोच भी ना सके। अबू लहब का चूँकि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान से ताल्लुक़ था, इसलिए पैगम्बर को तंग करने की ज़िम्मेदारी उसने अपने ज़िम्मे ली, जिसकी तमाम तर तफसीलात हम अपनी पिछली वीडियो में बता चुके हैं। ये तो एक मजमूई तौर पे कुरैश वालों ने जुल्म सितम का सिलसिला शुरू किया, मगर सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा भी बाकायदा एक तरीका इख्तियार किया कि इस्लाम का पैगाम यहीं ख़त्म हो जाए, यहीं फना हो जाए, और इसके लिए उन्होंने कई तरीके इस्तेमाल किए। सबसे पहले तो कुरैश वालों के लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ़देह चीज़ कुरान करीम था कि एक तरफ तो कुरान की सच्चाई पर वो ख़ुद ईमान रखते हैं, मगर दूसरी तरफ वो देख रहे हैं कि इस्लाम को हम नहीं रोक सकते जब तक कि कुरान को ख़त्म ना किया जाए। इसलिए कि हम कितना ही समझाएं किसी को, कितना ही उसके कान में जादू फूंकें, लेकिन जब कुरान कोई सुनता है तो एक मर्तबा वो बदल जाता है। चुनांचे कुरैश ने एक ख़ास मुहिम शुरू की कि जिसके नतीजे में मजमूई तौर पर भी मुसलमान इस्लाम को छोड़ दें, और इसमें सबसे पहले चीज़ ये थी कि कुरान को सुनने पे पाबंदी लगाई। कुरैश ने सारी कोशिश की कि लोग किसी तरह भी कुरान को ना सुनने पाएँ। चुनांचे कुरान खुद कहता है, ये लोग पुकार पुकार के कहते हैं कि ला तस्माऊ लिहाज़ल कुरान, ख़बरदार इस कुरान की आवाज़ तुम्हारे कानों में ना जाने पाए। पहली पाबंदी तो इन्होंने ये लगाई कि आम तौर पे मशहूर कर दिया कि इस कुरान को ना सुनो, ये तुम्हारे लिए नुकसानदेह है। इसके बाद दूसरी कोशिश इन्होंने ये की कि जब पैगम्बर इस्लाम तिलावत कुरान करें तो पैगम्बर इस्लाम की तिलावत कुरान में रुकावट डाली जाए। इसके लिए दो तरीके इख्तियार किए। पहला तरीका तो ये कि जिसको कुरैश तो मानते थे और इस्लाम भी इसको एक तरह से मानता है, किसी को नज़र लगाना, जैसा कि सही बुखारी में बाबु तिब की हदीस नंबर 5299 में आया है, अल ऐनो हक्कुन, यानी चश्मे बद एक हकीकत है। और आज भी बाकायदा जदीद साइंस ने इस बात को साबित किया है कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी आंखों में इतनी ताकत होती है कि अगर वो किसी को बहुत गौर से देखें या घूर के देखें, जो कंसंट्रेशन कहलाता है। बहरहाल इसमें हकीकत हो या ना हो, कुरैश के लोगों को इस पे यकीन कामिल था कि अगर मुसलसल किसी को बैठ के देखते रहो तो फिर नज़र लग जाती है, वो इंसान उस काम से रुक जाता है और मजबूर हो जाता है। ये कुरैश के पास भी तसव्वुर था, और इस्लाम में भी ये चीज़ है कि कुछ लोग ऐसे लोग हैं कि जिनकी निगाहों में ऐसी ताकत होती है कि वो दूसरे इंसान को नुकसान पहुंचा सकते हैं। और बाज़ रिवायतों में तो यहाँ तक है कि जब पैगम्बर इस्लाम खाना काबा के करीब बैठकर तिलावत करते थे तो उस वक्त मौका मिलता था कुरैश को पैगम्बर इस्लाम के करीब बैठने का, क्योंकि पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत दो जगह होती थी, खाना काबा के करीब मजमा-ए आम में या अपने घर में रात की तारीकी में। वो मौका तो ऐसा है कि कुरैश पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब नहीं जा सकते हैं, मगर दिन को जब अल्लाह के रसूल खाना काबा के करीब बैठते हैं तो कुरैश ने ये एक तरीका बना लिया था कि पैगम्बर इस्लाम को मुसलसल घूरते रहते हैं ताकि हम में से किसी की नज़र लग जाए पैगम्बर को, और पैगम्बर जो इस अंदाज से तिलावत कुरान कर रहे हैं वो ये तिलावत कुरान ना कर पाएँ। ये तो तमाम रिवायतों में है, और बाज़ रिवायतों में इससे ज़्यादा है। वो ये कि अरब के कुछ इलाके मशहूर थे, वहाँ पे ऐसे लोग रहते हैं कि जो नज़र लगा सकते हैं। उन्होंने अपने अंदर ये ताकत पैदा कर ली थी। बाकायदा तौर पर उनको पैसे दे के बुलवाया गया। 4 या 5 आदमियों की एक जमात को जो नज़र लगाने के लिए आए, और उनका काम ये था कि तुम मक्के में बैठ जाओ खाना काबा के करीब, जब मोहम्मद तिलावत करें तो उनको नज़र लगाने की कोशिश करो। कुरान करीम की सूरह कलम की आयत नंबर 51 इस बात की तरफ यूं इशारा करती है, व इन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअबसारिहिम, ए हबीब, ये लोग जो काफिर हैं ये अपनी निगाहों के ज़रिए से तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहते हैं।
ये तुम्हें नज़र लगाना चाहते हैं। और क्यों लगाना चाहते हैं? लम्मा सामिउज़ ज़िक्रा, जब इनके कानों में कुरान की आवाज़ पहुँचती है। जैसे ही ये कुरान सुनते हैं तो दौड़ के आते हैं कि फिर पैगंबर ने कुरान शुरू किया, इनको नज़र लगा देना, ताकि पैगंबर की ज़ुबान से कुरान ना निकले और पैगंबर की आवाज़ ख़त्म होकर रह जाए। व यक़ूलूना इन्नहु लमजनून, और ये भी कहते हैं कि ये आदमी पागल है, मआज़ल्लाह। पहला काम तो उन्होंने ये किया, और दूसरी जानिब ये तरीका इख्तियार किया कि इधर पैगंबर इस्लाम तिलावत कुरान शुरू करें, नज़र लगाने वाले अपने काम में लगे हैं, और इतनी ज़ोर ज़ोर से तालियां बजाई जाएं, इतना शोर हो, इतना हंगामा हो कि किसी आदमी के कान में कुरान की आवाज़ ना पहुँचे। चुनाचे बाकायदा तालियां पीटी जाती थीं तिलावत कुरान के मुकाबले में। इधर तिलावत कुरान ख़त्म हुई, हालात ठीक हो गए। इधर पैगंबर इस्लाम ने कोई आयत शुरू की, फिर तालियां पीटी गईं। तो एक तरफ नज़र लगाने वाले बैठे हैं, दूसरी तरफ तालियां पीटने वाले बैठे हैं, और तीसरी तरफ ये तरीका इख्तियार किया गया कि नज़र इब्न हारिस बहुत बड़ा सरदार और तिजारत करने वाला, वो अपना तिजारती काफ़िला लेके शाम गया। तो इत्तफाक से उस वक्त शाम वालों का कोई त्यौहार भी चल रहा था, वो जश्न मना रहे थे। वो त्यौहार उसने देखा, और जब वहाँ से वो मक्का में वापस आया और मक्का के बाकी सरदारों के साथ उसकी मीटिंग हुई। ये बात ज़हन में रहे कि बाकायदा तौर पर मक्का के 14 काफरों की एक कमेटी थी, जिसकी मीटिंग हुआ करती थी हर हफ्ते 2 हफ्ते बाद कि पैगंबर इस्लाम की तबलीग को रोकने में क्या कामयाबी हुई। ये भी उस 14 रुकनी कमेटी में था, और जब ये आया तो इस कमेटी के इजलास में शरीक हुआ तो पता चला कि सबसे बड़ा मसला यही है कि वो नज़र लगाने वाले नाकाम हो गए। अल्लाह के रसूल को नज़र लगाने वाली स्कीम फेल हो गई, तालियां बजाने वाली स्कीम भी फेल हो गई। वो इसलिए फेल हो गई कि कुरैश के पास एक उसूल था कि खाना काबा के करीब जो ज़मीन थी वो मुख्तलिफ कबीलों में तकसीम की हुई थी। हर कबीले वाला अपने हिस्से का मालिक है, इसमें कोई दूसरा दखल नहीं दे सकता। ये तालियां बजाने वाले जितना भी करीब जाएं, वहाँ से आगे नहीं बढ़ सकते जहाँ से ख़ानदान बनी हाशिम की हद शुरू हो रही है। इन्होंने अपना एक उसूल बनाया हुआ था कि किसी दूसरे के हिस्से में कदम नहीं रखेंगे। अब होता क्या है कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चारों तरफ अगर तालियां बजाने वाले हों तो ठीक है कि ना कोई करीब आएगा ना सुनेगा। लेकिन जब पैगंबर इस्लाम बैठे हैं, चारों तरफ का इलाका खाली पड़ा है और इसके बाहर तालियां बजाने वाले खड़े हैं, तो एक तो ये कि इतना असर नहीं होगा। जो पैगंबर इस्लाम के करीब पहुंच गया वो पैगंबर का कलाम सुन लेगा। दूसरा ये कि ये चीज़ खुद लोगों को ताज्जुब में डालेगी कि ये क्या हो रहा है कि एक आदमी तन्हा एक बड़े इलाके में बैठा है, इसके करीब जाने की हिम्मत कोई नहीं कर रहा, सब दूर खड़े होकर तालियां बजा रहे हैं। चुनाचे उनकी ये तालियां बजाने वाली स्कीम भी मुकम्मल कामयाब ना हो सकी। नज़र इब्न हारिस ने सुना कि ये हुआ है, कहा कि अच्छा फिर एक तरीका मैं तुम्हें बताता हूँ। अभी मैं शाम गया था, जब मैं शाम पहुँचा तो वहाँ पे उनका एक त्यौहार चल रहा था। उसमें किस्म किस्म के तमाशे हो रहे थे, नाच भी हो रहा है, गाना भी हो रहा है, कुश्ती भी हो रही है, घुड़दौड़ भी हो रही है, जुआ भी हो रहा है, जो जश्न में त्योहारों में होता है। मैंने ये देखा कि सबसे ज़्यादा रश ना नाच में है ना गाने में है, सबसे ज़्यादा रश कुछ ईरानियों के पास है। मैं करीब पहुंचा कि ये ईरानियों के पास इतना रश क्यों है, क्योंकि जुआ छोड़कर जवारी यहाँ पे आए बड़ा मुश्किल है, नाच और गाना छोड़कर कोई आदमी यहाँ आए बड़ा मुश्किल है। जब मैं करीब गया तो मैंने देखा कि ये कुछ ईरानी हैं, इनको कुछ किस्से और कहानियाँ याद हैं, रुस्तम और असफंदयार की कहानियाँ जो ईरान के पुराने बादशाह थे, और एक ख़ास स्टाइल बयान करने का कि बंदे को सुनकर लगता है कि मैं उस ज़माने में पहुँच गया हूँ। तो ये बिल्कुल नई चीज़ थी शाम वालों के लिए कि नाच तो सारा साल देखते रहते हैं, गाना तो सारा साल सुनते रहते हैं, जुआ तो हमेशा खेल सकते हैं, मगर ये जो लोग आए हैं ईरान से ये तो सारा साल नहीं आते हैं, चंद दिनों के लिए आए हैं फिर चले जाएंगे। चुनांचे सारा शाम कूदा पड़ा जा रहा था। तो अब ये नज़र इब्न हारिस मशवरा दे रहा है कि अब तक मक्के में किसी आदमी ने वो चीज़ नहीं सुनी। अगर हम उन लोगों को दावत दे के यहाँ बुलाएं और उनको कहें कि तुम अपने किस्से कहानियाँ यहाँ सुनाओ, तो ये एक नई चीज़ है। सब लोग दौड़ के चले जाएंगे कि मोहम्मद का कलाम तो सुनते रहते हैं और उसके कलाम से ज़्यादा असर होगा। ये बात उनकी समझ में आ गई। चुनांचे बाकायदा ख़त लिखा गया, एक वफ्द गया
اور ایران کے ان داستاں گو لوگوں کو دعوت دے کے لایا گیا۔ خانہ کعبہ کے چاروں طرف حرم کے علاقے میں باقاعدہ ان کے لیے ایک جگہ مخصوص کی گئی، اور یہ لوگ جب آئے تو اپنے ساتھ ایران کی رقاصاؤں اور ایران کی گلوکاروں کو بھی لے کر آئے۔ باقاعدہ ایک پورا وفد بن کے آیا، جس طرح ثقافتی وفد بنا کرتے ہیں، کہانی والے، ناچنے والے، گانے والے، پورا ایک وفد بن کے آیا۔ مکے والوں کے لیے بالکل ایک نئی چیز تھی، چنانچہ لوگ قرآن کی تلاوت کو چھوڑ کے دوڑ دوڑ کے وہاں پہ جا رہے ہیں، مگر 2-4 دن کی بہار تھی، اس کے بعد بری طرح سے فیل ہوئی اور سارے کا سارا مجمع واپس یہاں پہ آنے لگا۔ جب یہ منظر دیکھا قریش والوں نے تو اب وہ اور گھبرا گئے، یہ تو آخری ترکیب تھی ان کے ہاتھ میں۔ آخرکار ایک عجیب بات ہوئی، ایک آدمی نے آگے بڑھ کے پیشکش کی کہ میں پیسے دیتا ہوں، ایسا کرو کہ یہ جتنے لوگ پیغمبر کے قریب بیٹھ کے قرآن سنتے ہیں، ایک ایک کنیز گانے والی اور ناچنے والی ایک ایک آدمی کے پیچھے لگا دو، اس کے پیسے میں دیتا ہوں۔ چنانچہ 200-400 کے قریب گانے والی اور ناچنے والی کنیزوں کو باہر سے بلایا گیا اور ان کو پیسے دیے گئے کہ تمہارا کام فلاں آدمی کے گھر کے باہر جا کے بیٹھ جانا ہے، اس طرح سے اپنے گانے میں اس کو گھیرنا ہے کہ وہ گھر سے نکل کے حرم میں آنے کی ہمت نہ کرے۔ قرآن کریم کی سورہ لقمان کی 6 آیت میں اس بات کا ذکر یوں ملتا ہے، اور انسانوں میں کچھ ایسے بھی ہیں جو بیہودہ کلام خریدتے ہیں تاکہ نادانی میں لوگوں کو راہ خدا سے گمراہ کریں اور اس راہ کا مذاق اڑائیں، ایسے لوگوں کے لیے ذلت میں ڈالنے والا عذاب ہوگا۔ اس سے مراد وہی قریش کے سردار ہیں جنہوں نے پیسے دیے تھے تاکہ ناچنے والی اور گانے والی عورتیں ایک ایک ایسے انسان پہ مقرر کی جائیں کہ جو اسلام کے قریب جا رہا ہے۔ تو یہ قریش نے چوتھا منصوبہ بنایا کہ جب دیکھا کہ قصے کہانی سے کام نہیں چلا تو ایک ایک ایسے آدمی کہ جو اسلام کے قریب آ سکتے ہیں کہ سروں پر ایک ایک عورت کو مقرر کر دیا گیا، مگر یہ سکیم بھی ناکام ہو گئی اور اسلام پھیلتا چلا گیا۔ ہر طرف سے ناکامی کے بعد قریش نے سوچا کہ اب اسی قرآن میں مسلمانوں کو چکرا دو۔ خود قرآن کی 2 آیتیں بتا رہی ہیں کہ قریش نے کیا طریقہ اختیار کیا۔ سورہ شورا میں ارشاد ہو رہا ہے، ان لوگوں کا طریقہ یہ بن گیا ہے کہ یہ مسلمانوں کو گھیر کے بیٹھ جاتے ہیں اور فضول قسم کی بحث شروع کر دیتے ہیں آیات قرآنی پر۔ اب یہ مسلمان جو دائرہ اسلامی میں آئے ہیں، نہ کوئی بہت بڑے عالم ہیں، نہ قرآن کے ماہر ہیں، نہ عربی زبان کے ماہر ہیں، ان میں تو کچھ ایسے ہیں جو اجمی ہیں، مگر ان کو گھیر کے بیٹھ جانا اور قرآن کی وہ آیتیں جو ساری دنیا میں انقلاب لا رہی ہیں اس پر بحث کرنا۔ پھر ارشاد ہوا کہ ایسے بھی لوگ ہیں قریش کے اندر جو ہماری آیتوں کے الٹے معنی بتاتے ہیں، قرآن کچھ کہہ رہا ہے وہ اس میں سے کچھ اور معنی نکالتے ہیں اور مسلمانوں کے ذہن کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے لیے قریش نے باقاعدہ اپنے ہاں کچھ ٹیمیں بنا دیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اگر کوئی پوچھتا ہے کہ یہ قرآن ہے کیا، قالوا ھذا اساطیر الاولین، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تو پرانے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں جو اس نوجوان نے یاد کر کے قرآن کے نام سے ہمارے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ جو سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز تھی وہ یہ کہ قرآن کا مذاق اڑایا جاتا، قرآن کا بھی اور مسلمانوں کا بھی۔ چنانچہ خود قرآن کہہ رہا ہے، تم دیکھو گے کہ یہ جو قریش کے مجرم ہیں یہ ایمان لانے والوں کو دیکھ کے ان کا مذاق اڑاتے ہیں، اور جب یہ مسلمانوں کے قریب سے گزرتے ہیں تو باقاعدہ انگلیوں سے اشارہ کر کے گزرتے ہیں، اور جب اپنے گھر والوں کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آج تو ہم بالکل گمراہ گروہ کے پاس سے آئے ہیں۔ مسلسل مذاق اڑانا، مسلسل تانے دینا، دیکھیے کوڑوں کی مار، دھوپ میں بٹھائے جانے کی مار، آگ میں پھینکے جانے کی مار برداشت ہو سکتی ہے، مگر مسلسل مذاق جو آج بھی لوگ برداشت نہیں کر پاتے ہیں، اس وقت تو یہ چھوٹا سا گروہ تھا، اور پھر مسلمانوں کا ہی مذاق نہیں بلکہ قرآن کا بھی مذاق۔ چنانچہ یہ 2 واقعات تو بہت مشہور ہیں تاریخ اسلام میں۔ پہلا یہ کہ جب سورہ مدثر کی درمیانی آیتیں نازل ہوئیں جن میں جہنم کا تذکرہ ہے، تمہیں کیا معلوم کہ جہنم کس چیز کا نام ہے؟ یہ ایک ایسا عذاب ہے کہ انسان نہ مرے گا اس میں نہ زندہ رہے گا، یعنی ایسا محسوس ہوگا اسے کہ جیسے میں مر گیا ہوں، لیکن موت بھی نہیں آئے گی۔ عذاب اتنا سخت ہوگا انسان کی ساری کھال جل کے سیاہ پڑ جائے گی، اور اس جہنم پر 19 فرشتے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں۔
جب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وحی کو مکے والوں کے سامنے پیش کیا تو ابو جہل کو موقع مل گیا۔ بآواز بلند کہا کہ مکے والو ذرا یہاں تو آنا اور پھر سنو کہ یہ کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے، معاذ اللہ۔ سارا مکہ دوڑ کے آ گیا۔ ابو جہل پکار کے کہتا ہے کہ سنو، آج تک تو ہم اکیلے اس سے ڈرا کرتے تھے، اب یہ کہہ رہا ہے کہ 19 فرشتے اور ہیں جن سے ہم کو ڈرنا چاہیے۔ یہ 19 کیا 90 بھی آ جائیں تو ہمارے پاؤں کے نیچے کچل کے ہلاک ہو جائیں گے۔ اور یہ کہہ کے ہنسی اڑاتا ہوا چلا گیا۔ تاریخ کہتی ہے کہ جس وقت قرآن کی یہ آیتیں نازل ہوئیں کہ جہنم پر اللہ تعالیٰ نے 19 فرشتوں کو مقرر کیا ہے، تو ایک طرف تو ابو جہل نے مذاق اڑایا، دوسری طرف سلدہ نامی آدمی کو موقع مل گیا۔ یہ سلدہ مکے کا مانا ہوا پہلوان تھا اور اتنا طاقتور تھا کہ یہ گائے کی کھال کو زمین پہ بچھا کے اس پہ کھڑا ہو جاتا تھا اور چیلنج کرتا تھا یہ پورے مکہ میں کہ کوئی بھی آدمی آئے اور اس کھال کو میرے پاؤں کے نیچے سے نکال لے تو میں جانوں گا اور پھر میں اپنی شکست مانوں گا۔ یہ اس کا چیلنج تھا۔ اور آخر میں جب اسلام کا پیغام عام ہونے لگا، اس وقت تک اس کا چیلنج بڑھ کے 10 آدمیوں کا ہو چکا تھا کہ 10 آدمی بھی اگر آئیں اور اس کھال کو کھینچ کے نکالنا چاہیں تو نہیں نکال سکتے۔ یہ فقط اس پہ کھڑا ہے مگر قدموں میں اتنی طاقت ہے، اس طرح سے پاؤں جما کر کھڑا ہوتا ہے گائے کی کھال پہ کہ 10 آدمی زور لگاتے ہیں اور یہ گائے کی کھال اس کے پاؤں کے نیچے سے نہیں نکال سکتے۔ اس وقت اس نے اپنے دین کی سب سے بڑی خدمت یہ سمجھا کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کر بیٹھا کہ اے شخص، تو بار بار کہتا ہے کہ تو اللہ کا رسول ہے، تو آ کر مجھ سے کشتی کا مقابلہ کر۔ اگر تو نے مجھے شکست دے دی تب میں مانوں گا کہ تو سچا ہے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ 10 مرتبہ پیغمبر اسلام اور اس کا مقابلہ ہوا۔ اللہ کا رسول پہلوانی کرنے یا کشتی لڑنے کے لیے دنیا میں نہیں آیا کرتا، مگر کبھی کبھار اس قسم کی چیزوں کا جواب دینا بھی لازم ہو جاتا ہے۔ چنانچہ پیغمبر اسلام نے اس کے پہلے چیلنج کو سن کر اس کا مقابلہ کیا مکے کی سرزمین پر۔ اب وہ شکست کھا گیا مگر کوئی بہانہ بنایا۔ دوبارہ کہا کہ نہیں، آج تو میں بیمار تھا، دوبارہ سے مقابلہ کرو۔ 10 مرتبہ اسے شکست ہوئی اور سارا مکہ پہچان گیا، لیکن 10ویں مرتبہ کی شکست کے بعد اس کے پاس کوئی بہانہ نہ رہا، ہمیشہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا لیتا تھا۔ جیسے ہی قرآن کی یہ آیتیں نازل ہوئیں کہ 19 فرشتے جہنم کی نگرانی کر رہے ہیں، تب اس نے ایک مرتبہ کہا کہ مکے والو، اس میں کیا طاقت تھی کہ یہ مجھے شکست دیتا؟ یہ تو بس اس وجہ سے کہ اس کے ساتھ 19 فرشتوں کی ایک جماعت ہے۔ اب ایسا کرو کہ 11ویں مرتبہ میں اس سے مقابلہ کرتا ہوں، 2 فرشتوں کو تم پکڑ لینا، باقی 17 کا مقابلہ میں کرتا ہوں۔ ایک مضحکہ خیز انداز میں یہ بات کہتا ہے، یعنی یہ 5واں طریقہ اختیار کیا گیا قرآن کو روکنے کا۔ لوگ سننے نہ پائیں، رسول سنانے نہ پائیں، قرآن کی آیتوں کو الٹا کر کے الٹے معنی نکالے جائیں، قرآن کی آیتوں پہ بحث اور مباحثہ کیا جائے اور پھر قرآن کی آیتوں کا مذاق اڑایا جائے۔ قرآن 19 فرشتوں کی بات کر رہا ہے اور ایک موضوع مل گیا مکے والوں کو پیغمبر اسلام کا مذاق اڑانے کا۔ لیکن اس ساری مخالفت اور جھگڑے کے باوجود تعجب کی بات یہ ہے کہ یہ سب لوگ اتنی ساری کوششیں کر رہے ہیں مگر براہ راست پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پہ کوئی حملہ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول کی تبلیغ کا سلسلہ جاری ہے، فقط راستے میں کانٹے بچھانے کا عمل ہمیں نظر آتا ہے، یا سر پہ کوڑا پھینکنے کا عمل نظر آتا ہے، یا یہ محسوس ہوتا ہے کہ بعض مقامات پر بچوں نے اپنے والدین کے سکھائی میں آ کر پیغمبر اسلام پر پتھر برسائے، لیکن براہ راست یہ ابو جہل، یہ ابو لہب، یہ ابو سفیان، یہ عتبہ، یہ شیبہ، یہ ولید براہ راست یہ پیغمبر اسلام پہ حملہ نہیں کر رہے ہیں۔ کوئی شرافت تو نہیں ہے ان کے پاس، ورنہ حضرت عمار یاسر، حضرت سمیہ، حضرت بلال حبشی، حضرت خباب بن ارت رضوان اللہ علیہم، اتنے سارے مسلمانوں پر ظلم کیے جا رہے ہیں، تو پیغمبر اسلام تو ان لوگوں کی نگاہ میں اس سارے فتنے اور فساد کے بانی ہیں۔ اگر پیغمبر کا ہی خاتمہ ہو جاتا تو یہ سارا فتنہ ختم ہو کے رہ جاتا، نعوذ باللہ۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم پہ حملہ کیوں نہیں کیا جا رہا ہے؟ شروع میں ہمیں کچھ واقعات ملے، لیکن پیغمبر اسلام پہ کوئی براہ راست حملہ نہیں ہو رہا، جبکہ پیغمبر اسلام وہ 2 عمل انجام دے رہے ہیں کہ جن کو مکے والے کسی بھی حالت میں برداشت کرنے کو تیار نہیں تھے۔
पहला अमल मक्के वाले कुरान किसी की ज़ुबान से सुनने के लिए तैयार नहीं थे। चुनाचे तारीख बताती है कि हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुरान की आयत पढ़ी तो इतना मारा कि ज़ख्मी होके गिर पड़े। जनाब अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने सूरह रहमान की तिलावत की तो इतना मारा कि बेहोश हो गए। चुनाचे कुरान किसी की ज़ुबान से सुनना ये कुरैश के लिए सबसे बड़ी परेशानी का मसला था। सबसे बड़ा जुर्म मक्के में था कि कोई कुरान की आयत अपनी ज़ुबान से अदा करे, क्योंकि मालूम था कुरैश को कि कुरान का एजाज़ क्या है। सबको रोक रहे हैं, किसी मुसलमान को इजाज़त नहीं है मगर अल्लाह के रसूल सुबह से शाम तक हरम में बैठकर तिलावत कुरान करते हैं। सारी रात अपने घर में बैठ के तिलावत कुरान करते हैं। तालियां बजाई जाती हैं, कोशिश की जाती है कि गाने वाले पैगंबर के सामने आ जाएं, नज़र लगाई जाती है मगर पैगंबर को रोकने की कोशिश नहीं की जाती। बाकी कोई एक मुसलमान तिलावत कुरान नहीं कर सकता। जिसने तिलावत कुरान कर ली उसे फ़ौरन अरबों ने हमला करके ज़ख्मी कर दिया, इस तरह कि आइंदा वो तिलावत ना कर सका। फ़कत पैगंबर इस्लाम को इजाज़त है। और दूसरा मसला नमाज का मसला। मक्का की सरजमीन पर किसी भी मुसलमान को इजाज़त नहीं है नमाज पढ़ने की। जैसा कि एक दफ़ा चंद मुसलमान गार में छुप के नमाज पढ़ रहे हैं, लेकिन वहाँ भी कुरैश ने देखा तो हमला करने के लिए दौड़े। पैगंबर इस्लाम हरम में सब निगाहों के सामने नमाज पढ़ रहे हैं और कोई कुछ नहीं कर पा रहा। वजह क्या है कि वो जो सबसे बड़े जुर्म हैं मक्के वालों के, वो दो जुर्म उनकी आंखों के सामने हो रहे हैं। बाकी वो सारे मुसलमानों को शहीद करने के लिए तैयार। पैगंबर इस्लाम को देखकर उनका हाथ क्यों रुक जाता है? कोई तो सबब होगा। तो तारीख ये बताती है कि पैगंबर इस्लाम की ज़ुबानी मुखालफत कितनी ही की जाए, पैगंबर के साथियों पर कितना ही जुल्म किया जाए, मगर पैगंबर इस्लाम से बहरहाल कुरैश वाले भी डर रहे थे। हालांकि मक्का के 7 सरदारों में हज़रत अबू तालिब को छोड़कर बाकी 6 सरदार सब पैगंबर इस्लाम के मुखालफिन की सफ़े अव्वल में शामिल थे। और हज़रत अबू तालिब का भी मसला ये कि उनका बड़ा भाई अबू लहब भी खिलाफ पैगंबर था। इसके बावजूद मक्के वाले खामोश हैं। तो इसकी क्या वजूहात हैं? उलमा ने इसकी 6 वजूहात बयान की हैं। एक वजह तो ये थी कि मक्के वाले पैगंबर इस्लाम की विलादत से लेकर 40 साल तक मुसलसल ऐसे वाक़यात व मौजज़ात देखते आए थे कि दिल ही दिल में उनके ये ख्याल तो बैठ चुका था कि ये बच्चा आम बच्चा नहीं है, ये जवान आम जवान नहीं है। पैगंबर इस्लाम की विलादत के बाद के हालात, पैगंबर के बचपन के हालात, वो सफ़र शाम के हालात जब हज़रत अबू तालिब के साथ पैगंबर इस्लाम गए, वो 25वें साल के हालात कि जब जनाब खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का माल लेकर अबू जहल के साथ गए, वो सब मक्के वालों के आंखों देखे मौजज़ात हैं, सब उनके गवाह हैं। बल्कि उस वक्त जो पैगंबर इस्लाम के साथी थे आज वही मक्के के सरदार बन गए हैं। तो पैगंबर इस्लाम की 40 साल की ज़िंदगी उनके सामने है। उनको ये पता है कि पैगंबर इस्लाम की विलादत से पहले इसी मक्के में कितने काहिन और कितने राहिब पैगंबर इस्लाम को शहीद करने आए थे, पकड़े भी गए थे इन्हीं के हाथों से। इनको ये भी मालूम है कि विलादत रसूल की रात सारे मक्के में और सारी दुनिया में कैसी रोशनियां हुई थीं, तो हर चीज़ के गवाह हैं। दिल में ये ख्याल तो बैठा हुआ है 40 साल की ज़िंदगी को देखकर कि ये शख्सियत हम सब से मुख्तलिफ है। ये ज़रूर किसी न किसी मौके पर कोई ऐसी खसूसियत पेश करेंगे कि जिसका जवाब हम नहीं दे पाएंगे। ये पहला ख्याल। दूसरी चीज़, इन चीज़ों के अलावा पैगंबर इस्लाम की पूरी जवानी उनके सामने है। पैगंबर इस्लाम का बेदाग किरदार उनके सामने है। यही वजह है कि ये सारे मुखालफीन सारा दिन पैगंबर इस्लाम की मुखालफत करते हैं, तो पैगंबर इस्लाम के अलावा कोई काबिल भरोसा इनको नज़र भी नहीं आता है। अमीन भी मानते हैं, तभी हिजरत तक पैगंबर इस्लाम के पास अमानतें हैं। सादिक भी मान रहे हैं, तभी अबू जहल जैसा दुश्मन भी इस चीज़ का एतराफ़ कर रहा है। तीसरी चीज़ ये थी कि ये दिल से पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को मान ही चुके थे, मगर अपने फ़ायदे की खातिर इकरार नहीं कर रहे थे। मसलन क्या फ़ायदा? इसकी वजाहत अबू जहल के एक वाक़े से होती है। अल्फाज के थोड़े से फ़र्क के साथ 3 मुख्तलिफ सहाबा इकराम से ये वाक़या नकल हुआ है। एक सहाबी कहते हैं कि जब पहली मरतबा मैं मक्का में आया तो अबू जहल मुझको मिल गया। मैं उसके साथ साथ चलने लगा। इतने में वो पैगंबर इस्लाम के करीब से गुजरा तो उनको देखकर उनके सामने रुक गया। कहने लगा कि तुमने हमारी सारी कौम को टुकड़े टुकड़े कर दिया है।
اب بھی تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آؤ گے؟ گھروں میں جدائی ہونے لگی ہے، شوہر اور بیوی الگ الگ ہو گئے ہیں، ہمارے بزرگ اور نوجوان ایک دوسرے سے اختلاف کر رہے ہیں۔ یہ کہہ کے وہ آگے بڑھ گیا۔ میں نے ابو جہل سے پوچھا کہ یہ نوجوان کون تھا؟ کہا کہ یہ وہ آدمی ہے جس کا خیال یہ ہے کہ اس پہ فرشتہ آتا ہے اور یہ اللہ کا نبی ہے۔ میں نے کہا پھر اس کا مطلب یہ کہ بالکل جھوٹا ہے؟ ابو جہل نے سر جھکا لیا، کہا کہ سچی بات تو یہ ہے کہ یہ جھوٹا بالکل نہیں ہے، جو کہہ رہا ہے بالکل صحیح کہہ رہا ہے، ہمارا دل بھی مانتا ہے۔ اب ان کو تعجب ہوا کہ پھر تم اس کے مخالف کیوں ہو؟ ابھی میرے سامنے تم نے اتنا برا بلا کہا دیکھو قصی کی اولاد ہے۔ قصی کون ہے؟ قصی پیغمبر اسلام کے دادا کے والد، یعنی پیغمبر اسلام کا خاندان انہی سے چلا ہے۔ قصی کے بیٹے عبد مناف کے بیٹے جناب ہاشم کے بیٹے عبد المطلب، اور عبد المطلب کے بیٹے جناب عبداللہ کے بیٹے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مکہ اجڑ کے رہ گیا تھا اور قصی پہلی شخصیت تھی جنہوں نے مکے کو باقاعدہ صحیح طریقے سے آباد کیا اور مکے کی خاطر اپنے حق کو چھوڑ دیا، ورنہ خاندان رسول کا حق تھا خانہ کعبہ، اس کے آس پاس کی زمین، مگر دوسرے لوگ قبضہ کر چکے تھے تو کہا ہم دور جا کے رہیں گے، مگر جو پہلے سے آ چکے ہیں ان کو ہٹائیں گے نہیں۔ بڑی عظیم شخصیت تھے۔ ابو جہل کہتا ہے کہ دیکھو یہ قصی کی اولاد ہے، قصی والے، انہوں نے آ کر کعبے کا انتظام اپنے ہاتھ میں لیا، ہم کچھ نہ کر سکے۔ اس کے بعد انہوں نے اعلان کیا کہ سقائیت یعنی حاجیوں کو پانی پلانا ہمارے ذمے ہے، ہم کچھ نہ کر سکے۔ اس کے بعد مکے کا جھنڈا انہوں نے اپنے ہاتھ میں لیا، لیکن ہم کچھ نہ کر سکے۔ اس کے بعد دارالندوہ انہوں نے بنایا، ہم کچھ نہ کر سکے۔ دارالندوہ وہ کمرہ، وہ حال کہ جہاں پر ہر مشکل مسئلے پر غور کرنے کے لیے سارے قریش کے چھوٹے چھوٹے قبیلوں کے سارے سردار جمع ہوتے تھے، اور یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں ہجرت سے پہلے پیغمبر اسلام کے قتل کا منصوبہ بنایا گیا، مگر یہ دارالندوہ قصی نے بنوایا تھا۔ انہوں نے ندوہ بنایا، ہم کچھ نہ کر سکے۔ اس کے بعد مال خرچ کرنے کا موقع آیا، مگر اس سے بڑھ کر ان لوگوں نے خرچ کیا۔ کھانا کھلانے کا موقع آیا، ہم نے بھی بھوکوں کو کھانا کھلایا، مگر ہم سے بڑھ کر انہوں نے کھانا کھلا دیا۔ اب یہ ساری باتیں برداشت کرنے کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نبی بھی ہیں، کیا ہم اس کو برداشت کریں کہ ایک ہی خاندان میں سارے کے سارے عہدے چلے جائیں؟ خدا کی قسم جب تک کہ میں زندہ ہوں نبوت کو اس خاندان میں نہیں دیکھ سکتا ہوں۔ اب اس کا مطلب کیا ہوا کہ دل سے مان رہا ہے، مگر فقط اس لیے کہ اس سے پہلے ہر جگہ شکست اٹھا چکے ہیں یہ لوگ۔ آج ان کا دل چاہ رہا ہے کہ نہیں، مقابلہ کرو پیغمبر اسلام کا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ مگر جب دل سے پیغمبر اسلام کو مان لیا اور فقط خاندان کے مفاد میں، فقط پیسے کے لالچ میں پیغمبر کی مخالفت ہو رہی ہے، تو اب وہ جذبہ اور جوش تو نہیں ہے، دل تو ان کا خود ان کو ڈرا رہا ہے۔ تیسرا سبب یہ ہوا تھا، اور چوتھا سبب کیا تھا؟ چوتھا سبب یہ تھا کہ یہ لوگ پیغمبر اسلام کی زبان مبارک سے بہت زیادہ گھبراتے تھے۔ ان کا خیال یہ تھا کہ پیغمبر اسلام اگر اپنی زبان سے ہمارے بارے میں کچھ بھی کہہ دیں تو ہم تو ختم ہو کے رہ جائیں گے، ہم تو مٹ کے رہ جائیں گے۔ اور غالباً اس کا سبب کیا ہے؟ وہی تیسری بات کہ دل سے ان کو رسول مان چکے ہیں۔ اب جب رسول مان چکے ہیں تو ان کو معلوم ہے کہ نبی کی دعا کبھی رد نہیں ہو سکتی۔ انتہائی گھبراتے ہیں، اسی لیے مخالفت میں ایک حد تک گئے، اس سے آگے نہیں بڑھے کہ رسول ہم کو بد دعا نہ دے دیں، رسول ہمارے بارے میں کوئی ایسی بات نہ کہہ دیں کہ ہم مارے جائیں۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے یہ خطرہ نہیں ہے، حضرت عمار یاسر رضی اللہ عنہ سے یہ خطرہ نہیں ہے، مگر پیغمبر اسلام سے یہ خطرہ ہے۔ اور اس کی دلیل وہ واقعہ ہے کہ جب ابو لہب کے بیٹے نے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر تھوکنا چاہا تھا، اور پیغمبر اسلام نے صرف اتنا کہا تھا کہ شیر جیسا جانور تجھ پہ مسلط ہو جائے، تو کتنا ڈر گیا تھا ابو لہب، کس طرح سفر کے دوران قریش کے لوگوں سے مدد مانگی تھی کہ میرے بیٹے کو بچا لو، کہیں رات کو حملہ نہ ہو جائے۔ یہ ابو لہب کی بات ہے۔ اسی طرح ابو جہل اور عتبہ کا واقعہ ہے، میدان بدر میں قریش کا سردار ابو جہل کے ساتھ۔ یہ پیغمبر اسلام کے بدترین مخالفوں میں سے تھا، مگر ایک مرتبہ جب پیغمبر اسلام کے پاس اس لیے گیا کہ کوئی مصالحت کا راستہ نکل آئے،
تو پیغمبر اسلام نے اس کی دلیلوں کے جواب میں سورہ حامیم سجدہ کی تلاوت کی، پوری 38 آیتیں، اور آخری آیت میں پیغمبر اسلام سجدے میں گر گئے کیونکہ واجب سجدے کی آیت ہے۔ خیر، انہی آیتوں کے بیچ میں ایک وہ آیت بھی ہے، اگر یہ لوگ حق سے منہ موڑ لیتے ہیں تو میں ان لوگوں کو ڈراتا ہوں اس آگ سے کہ جس نے عاد اور سمود کو جلا کے رکھ دیا۔ یہ ساری بات خانہ کعبہ کے صحن میں ہو رہی تھی، یعنی سارا مکہ دیکھ رہا تھا، البتہ دوسرے لوگ ذرا دور بیٹھے تھے۔ جیسے ہی پیغمبر اسلام نے اس آیت کی تلاوت کی، گھبرا گیا عتبہ، دوڑ کے آگے بڑھا اور پیغمبر اسلام کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا کہ جیسے پیغمبر اسلام کو اس آیت کی تلاوت سے روکنا چاہ رہا ہو۔ جب واپس پلٹ کے قریش میں گیا تو قریش نے پوچھا، یہ کیا ہوا تھا؟ دوران گفتگو تم گھبرا کے خوفزدہ ہو کے آگے کیوں بڑھے تھے، اور تم نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ پر اپنا ہاتھ کیوں رکھا تھا؟ کہا کہ انہوں نے ایک ایسی آیت کی تلاوت کر دی کہ میں پریشان ہو گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ عذاب مجھ پہ فوراً نازل ہو جائے۔ اب دیکھیے، ڈر ہے کہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک پہ ان کو اتنا یقین ہے کہ اگر پیغمبر اسلام کی زبان مبارک سے کسی کے خلاف کوئی جملہ نکل گیا تو پھر ہم زندہ نہیں رہ سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ہے کہ مکے میں پیغمبر اسلام کی رسالت کے اعلان کو 6 یا 7 سال گزر گئے اور قریش کی مخالفت بڑھتی چلی گئی روز بروز۔ تو آخر ایک مرتبہ پیغمبر اسلام نے ہاتھ اٹھا کے کہا کہ پروردگار، میری قوم میرے ساتھ وہی سلوک کر رہی ہے جو یوسف کے بھائیوں نے یوسف کے ساتھ کیا تھا۔ بس پیغمبر اسلام کا یہ دعا کرنا تھا کہ مکہ میں قحط پڑ گیا۔ یہاں پہ علماء میں ایک اختلاف ہے کہ مکہ میں قحط پیغمبر اسلام کی بد دعا کے نتیجے میں پڑا یا اللہ نے خود ہی ان پہ عذاب نازل کیا۔ تو خیر، جب تبلیغ اسلام کو 6 یا 7 سال گزر گئے اور مخالفت بڑھتی چلی گئی تو ایک مرتبہ مکہ میں قحط پڑا، اور یہ قحط کب پڑا؟ جب کفر اور اسلام کی جنگ پورے عروج پر تھی۔ اس وقت مکہ کی یہ حالت ہو گئی کہ لوگ زمین کھود کر مردوں کو نکال کے ان کا گوشت کھانے لگے، مردار جانور کو کھانے لگے، اور ایک وقت آیا کہ وہ بھی ختم ہو گیا۔ مکے والے انتہائی پریشان، اور دور کون سا ہے کہ دشمنی انتہائی عروج پر ہے۔ کئی مسلمان شہید کیے جا چکے ہیں، 100 کے قریب مسلمان ہجرت کر کے جا چکے ہیں، مگر اس حالت میں بھی مکہ والوں نے آپس میں میٹنگ کی، کہا کہ یوں تو ہم سب مر جائیں گے، اب ہمیں اس آفت اور تباہی سے فقط ایک شخص بچا سکتا ہے، اور وہ کون؟ وہی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے سب سے بڑے دشمن جمع ہو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ان کے علاوہ ہمیں اور کوئی نہیں بچا سکتا۔ لات و منات اور عزا کو ہم نے قربانیاں چڑھائیں، صدقہ دیا، خوش کیا، پیشانی ٹیکی، مگر کچھ فائدہ نہیں ہوا۔ چنانچہ باقاعدہ ایک وفد آتا ہے جس کے اندر پیغمبر اسلام کے بدترین دشمن شامل تھے، اور کہتے ہیں کہ یہ پورے مکے کا مسئلہ ہے، یہ ہمارا تمہارا مسئلہ نہیں ہے، دعا کرو کہ اللہ بارش برسائے۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی۔ ایسی موسلادھار بارش ہوئی کہ وہی یا نارکونی بدم و سلامہ والی بات ہو گئی کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا اور انہوں نے دعا کی تو پروردگار نے فرمایا، یا نارکونی بردن، اے آگ ٹھنڈی ہو جا۔ تو آگ اتنی ٹھنڈی ہوئی کہ ٹھنڈک کی وجہ سے جناب ابراہیم کی جان جانے کا خطرہ ہو گیا۔ پھر آواز آئی، وسلامن علی ابراہیم، ٹھنڈی تو ہو مگر اتنی ٹھنڈی بھی نہ ہو، بلکہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی بن جا۔ بالکل وہی واقعہ پیش آیا کہ پیغمبر اسلام نے دعا کی، بارش برسی، اور ایسی زبردست بارش کے الٹے پاؤں وفد واپس آ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ پہلے بارش نہ ہونے کی وجہ سے مر رہے تھے، اب اتنی تیز بارش ہے کہ بارش ہونے سے مر جائیں گے، اتنی دعا کریں کہ یہ بارش کم ہو جائے۔ پیغمبر اسلام نے وہی دعا کی، پروردگار ہم پر نہیں بلکہ ہمارے آس پاس کے علاقے پہ یہ بارش برسا۔ تو مکے کے باہر کی جو پہاڑیاں اور کھیت تھے ان میں جا کر یہ پانی برسنے لگا۔ اب دیکھیں، ایک واقعے میں 2 دفعہ ان کا جانا اور واپس آنا خود یہ بتا رہا ہے کہ زبان کی کتنی ہی مخالفت کریں، پیغمبر اسلام کے کتنے ہی دشمن بن جائیں، مگر ان کو یقین ہے کہ پیغمبر کی زبان سے جو نکلتا ہے وہ پورا ہوتا ہے۔ چنانچہ عتبہ سورہ حامیم سجدہ کی آیت سن کے گھبرا اٹھا۔ ابو لہب کا بیٹا پیغمبر اسلام کی اس پیشین گوئی کو سن کر کہ تجھے شیر جیسا جانور کھائے گا،
घबरा उठा और इधर कहत के मौका पे 2 दफ़ा दौड़ के आए। चलें बारिश की दुआ समझ में आ गई, मगर बारिश रुकवाने की दुआ करने भी आए हैं, यानी इतना यकीन कामिल है। इसी वजह से वो फ़कत वहाँ तक दुश्मनी करते हैं रसूल से जहाँ तक उनको यकीन है कि पैगम्बर इस्लाम इतनी सी बात का पलट के जवाब नहीं देंगे। इतना इनको यकीन है कि हम जलील हरकतें कर रहे हैं, मगर अल्लाह के रसूल इतनी सी बात पर कि उनके खाने में निजासत फेंक दी गई कभी भी हमें बद्दुआ ना देंगे। उनके रास्ते में कांटे फेंके जाने पर कभी भी बद्दुआ ना देंगे। फ़कत इस बात पर कि हम तालियां बजाते हैं कभी बद्दुआ नहीं देंगे। अलबत्ता अगर हमने उन पे हमला किया तो खौफ है बद्दुआ का, चुनांचे कोई हमला नहीं कर रहा है। वहाँ तक जुल्म